ہماری فہرست میں ایک اور معتبر نام جسے دنیائے ادب میں عرفان جعفری کے نام سے جانا جاتا ہے، میں ان کے دو اشعار سے کہ ہونے تھے جتنے کھیل مقدر کے ہو گئے، ہم ٹوٹی ناؤ لے کے سمندر کے ہو گئے، خوشبو ہمارے ہاتھ کو چھو کر گزر گئی، ہم پھول سب کو بانٹ کے پتھر کے ہو گئے۔ محترم عرفان جعفری صاحب سے دست بستہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں۔ جناب صدر اجازت لے لیں تو میں ایک اشعار سنا دوں۔ آج یہ جو طالبات بیٹھی ہیں، میں ایک نظم سنا رہا تھا، آواز خزاں سے پہلے غیر سماعت کریں گے، آپ کی نظر بھی ہے سماعت کریں کہ ابھی سے تر کے تعلق کی بات کیا سوچ، ابھی سے تر کے تعلق کی بات کیا سوچوں، ابھی تو راحت کے وہ پیسے ہم نہیں ہیں، ابھی سے ترک تعلق کی بات کیا سوچوں، ابھی تو راہ کے وہ پیچ و خم نہیں آئے، ابھی تو گرم ہواؤں کے زخم سہنے ہیں، ابھی تو گرم ہواؤں کے زخم سہنے ہیں، ابھی تو روح کے سہا میں نقش باقی ہے، ابھی تو روح کے سہا میں نقش باقی ہے، ابھی تو دل میں محبت کی آگ روشن ہے، ابھی تو دل میں محبت کی آگ روشن ہے، ابھی تو چاند نکلتا ہے شمع جلتی ہے، ابھی تو چاند نکلتا ہے شمع جلتی ہے، ابھی بہت سے مناظر کا منتظر ہوں میں، ابھی سفر کے لیے زیادہ راہ باقی ہے، ابھی تو چاند نکلتا ہے شمع جلتی ہے، ابھی بہت سے مناظر کا منتظر ہوں میں، ابھی سفر کے لیے زیادہ راہ باقی ہے، ابھی قلم کی سیاہی بھی ساتھ دیتی ہے، ابھی قلم کی سیاہی بھی ساتھ دیتی ہے، ابھی خیال پہ قدرت ہے فکر باقی ہے، ابھی خیال پہ قدرت ہے فکر باقی ہے، ابھی تو ابھی نسیم کے جھونکوں کا لفظ زندہ ہے، ابھی نسیم کے جھونکوں کا لفظ زندہ ہے، ابھی تو سرمئی شاموں کا ذکر باقی ہے، ابھی نسیم کے جھونکوں کا لفظ زندہ ہے، ابھی تو سرمئی شاموں کا ذکر باقی ہے، ابھی کتاب میں رکھے گلاب تازہ ہیں، ابھی کتاب میں رکھے گلاب تازہ ہیں، ابھی تو زخم کے بھرنے میں وقت باقی ہے، ابھی تو دل کے اجڑنے میں دیر ہے شاید، ابھی شکست کا لمحہ بھی دور ہے شاید، ابھی تو دل کے اجڑنے میں دیر ہے شاید، ابھی شکست کا لمحہ بھی دور ہے شاید، ابھی بہت سے محاذوں میں چوٹ کھانی ہے، ابھی تو درد کے رشتوں پہ وقت ہوا ہے، ابھی سے درد کے تعلق کی بات کیا بہت بہت شکریہ، بہت بہت پیاری گناہ، ابھی بہت سے محاذوں پہ چوٹ کھانی، کیا بات ہے، ابھی بہت سے محاذوں پہ چوٹ کھانی ہے، ابھی تو درد کے رشتوں پہ وقت ہونا ہے، ابھی سے درد کے تعلق کی بات ہے سوچوں، غزل سوال کر لیں گے، یہ جو آندھی سی سر شام چلا کرتی ہے، یہ جو آندھی سی پیر صاحب، یہ جو آندھی سی سر شام چلا کرتی ہے، رات میں دیکھ قلم گرد، یہ جو آندھی سی سر شام چلا کرتی ہے، رات میں دیر طلب گرد اڑا کرتی ہے، اور جس محبت کو محبت نہیں سمجھا میں نے، کیا بات، جس محبت کو محبت نہیں سمجھا میں نے، وہ محبت ہی میرے حق میں دعا ہے، محبت نہیں سمجھا، جس محبت کو محبت نہیں سمجھا میں نے، وہ محبت ہی میرے حق میں دعا کرتی ہے، اور اس نے دیکھا ہے تجھے دھوکے جانے کا،
سرداد بھائی جس نے دیکھا ہے کچھ نے لوگوں کے جانے والے گھر کی دہلیز پہ راہ لگا جس نے دیکھا ہے کچھ نے لوگوں کے جانے والے گھر کی دہلیز تیری راہ لگا اور ایک مہاجن سے کبھی قرض لیا تھا ایک مہاجن سے کبھی قرض لیا تھا میں نے زندگی آج تک سود ادا مہاجن سے مہاجن سے کبھی قرض لیا تھا زندگی آج تک سود ادا یہ جو آندھی سی پریشان چلا رات میں دیر تک ایک مہاجن سے کبھی قرض لیا تھا میں نے زندگی آج تلک سود ادا بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ نہیں کچھ اور سنا کچھ اور ایسا جو نہیں سنا سب نے تھوڑا تھوڑا سنایا تو میں نے سوچا نہیں تم سے زیادہ سننا تھا اس لیے میں نے تھوڑا سنا پہلی ہماری فصلوں والے سے بہت دیر تک اور دور تک یاد کیے جاتے ہیں میں نظم آپ بچیوں کو بھی سنانا چاہوں گا میں خاص طور پہ آپ اس نظم کا عنوان جو ہے وہ بالکل آخر میں جو مصرع آئے گا وہ اس نظم کا عنوان ہے نظم ڈسکرائب نہیں کی جا سکتی ہاں اس نظم کا عنوان جو آخری سر بھائی دیکھیں کہ میں ایک بے ڈھب اور بے ہنگم ہوتا کر کھردرا میرا چہرہ مچمچی میری آنکھیں ہاتھ پیر کھانے سے گھر سے جب نکلتا ہوں میں ایک بے ڈھب اور بے ہنگم کو داہ کر پردرا میرا چہرہ مچمچی میری آنکھیں گھر سے جب نکلتا ہوں راستے پہ تنہا سا میں شکستہ سا ہر نگاہ سے اوجھل میں ہی ہم سفر اپنا سب کی گھڑکیاں کھاتے جا کے کارخانے میں کام کر کے محنت کا ڈانٹ سن کے مالک کی دن کی گرد میں اٹھ کر گندے سندے کپڑے میں کام سے تھکا ہارا ٹوٹتے قدم لے کر جب بھی گھر پہنچتا ہوں میری لاٹری بیٹی ہاتھ سے لتن لے کر کھل گرے سے چہرے کو چھو کے اپنے ہاتھوں سے مسکرا کے کہتی ہے آپ کتنے اچھے گھر سے جب نکلتا ہوں راستے پہ تنہا سا بھیڑ میں شکستہ سا ہر نگاہ سے اچھل میں ہی ہم سفر اپنا سب کی گھڑکیاں کھاتے جاتے کارخانے میں کام کر کے محنت کا ڈانٹ سن کے مالک کی دن کی گرد میں اٹھ کر گندے سندے کپڑوں میں کام سے تھکا ہارا ٹوٹتے قدم لے کر جب بھی گھر پہنچتا ہوں میری لاٹھی کی بیٹی ہاتھ سے ٹفن لے کر خود سے چہرے کو چھو کے اپنے